वालेकुम नाजरीन, ज़राई प्रोग्राम ज़राअतनामा के साथ आपकी मेज़बान शमाली हाज़िर खिदमत है। हमारा आज का प्रोग्राम आबपाश इलाकों में गंदम की कामयाब काश्त से मुतल्लिक है। ज़राई माहिर डॉक्टर मखदूम हुसैन, डायरेक्टर शोबा गंदम, अयूब ज़राई तहकीकाती इदारा फैसलाबाद हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। हम इन्हें अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं और आइए नाजरीन गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं। डायरेक्टर साहब, गंदम की काश्त के लिए किस किस्म की ज़मीन बेहतर है? गंदम हमारे मुल्क की सबसे अहम और बड़ी ग़िज़ाई फसल है और अल्हम्दुलिल्लाह हम दुनिया में गंदम काश्त करने वाले 8वें नंबर के मुल्क हैं, यानी टॉप 10 कंट्रीज़ में हमारे मुल्क का शुमार होता है माशाअल्लाह। और इसके अलावा इससे और ज़्यादा किसी भी फसल की अहमियत इसलिए नहीं है कि हम 3 वक्त का खाना जो खाते हैं तो उसमें रोटी का इस्तेमाल होता है। तो जैसे मैंने अर्ज़ किया कि हम 8वें नंबर पर तो हैं, लेकिन हमारी जो फ़ी एकड़ पैदावार है ना वो कम है, तकरीबन 30 मन के करीब है। दुनिया तो बहुत ज़्यादा पैदावार लेती है, इसकी तरफ हमें ख़ुसूसी तवज्जो देनी चाहिए। और इसके लिए सबसे अहम जो बात है तो गंदम की काश्त के लिए हमें ज़मीन का इंतखाब करना भी बहुत ज़रूरी है। इसमें कोई शक नहीं कि गंदम जो है ना मैरा ज़मीन में अच्छी पैदावार देती है, जिसमें रेतली ज़मीन का और चिकनी ज़मीन का एक मुतनासब रेशो होती है। उस किस्म में साइल की में ये पैदावार ज़्यादा देती है। लेकिन फिर भी ये तो हर जगह पे तो मैरा ज़मीन मौजूद नहीं है, इसके लिए चिकनी मिट्टी भी इस्तेमाल होती है और इसके लिए रेतली में भी ये काश्त होती है। तो लिहाजा इसके लिए कोई ऐसी ख़ास शर्त नहीं है कि हमें किस किस्म की ज़मीन का इंतखाब करना पड़ेगा। अगर मजबूरी है तो फिर जो भी ज़मीन अवेलेबल है, लेकिन इसके साथ साथ कलराठी और शोरशुदा ज़मीन में इसकी पैदावार खासी मुतासर हो जाती है। तो लिहाजा जो भी ज़मीन हमारे पास मौजूद है, खा वो मैरा है, खा वो रेतली है, खा वो भारी मैरा है, तो उसमें हमें गंदम काश्त कर लेनी चाहिए। डायरेक्टर साहब, गंदम की बुआई के लिए ज़मीन की तैयारी कैसे करनी चाहिए? एक तो गंदम हमने उन इलाकों में काश्त करनी है जहाँ हमारे पास पहले कोई फसल लगी नहीं हुई थी, ज़मीन खाली थी। तो उसकी तैयारी के लिए तो हमें काफ़ी वक्त मिल जाता है। उसके लिए तो ऐसे भी हम कर लेते हैं कि पहले तो सबसे अशद जो ज़रूरत है ना, हमारी ज़मीन हमवार होनी चाहिए। और ज़मीन हमवार करने के लिए लेज़र लेवल का इस्तेमाल जो है ना वो बहुत ही मुफीद है। अब तो हमारे मुल्क में काफ़ी हद तक जो लेवलर हैं, लेज़र लेवलर हैं, वो तो मौजूद हैं। अब हमें उसका इस्तेमाल कर लेना चाहिए। अब रही बात इसकी तैयारी की ज़मीन की, तो जैसे मैंने अर्ज़ किया कि जैसे एक तो बिल्कुल खाली जो ज़मीन पड़ी हुई है तो उसको हम पानी दे लें। पहले पानी देने के बाद जब उसमें वत्तर आ जाए, जिसको हम रोने के बाद वत्तर आना कहते हैं, तो फिर उसमें रंबड़ मार देते हैं। रंबड़ मारने के लिए हम करा का इस्तेमाल भी कर सकते हैं और सुहागे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसका फ़ायदा क्या होता है कि ज़मीन में ढेले नहीं बनते। जब 8-10 दिन रहते हों गंदम की काश्त करने के, तो फिर उसमें दोहरा हल चलाकर उसको सुहागा दे दे, और सुहागा ज़रा थोड़ा सा सख्त दबा के देना चाहिए, तो इसको रंबड़ मारना भी कहते हैं। इसका फ़ायदा क्या होगा, तो इसमें जो जितनी ज़मीन में जड़ी बूटियों के बीज हैं वो उग आएंगे। जब बीज उग आएंगे तो फिर जब हम ज़मीन में गंदम की काश्त करेंगे तो उसमें भी 1 या 2 दफ़ा हल चलाएंगे तो वो जड़ी बूटियाँ तलफ हो जाएंगी। तो लिहाजा जब बिल्कुल आखिर में हम ज़मीन में 1 या 2 मरतबा हल चलाकर सुहागा दे लेंगे तो फिर इसके साथ ही हम ड्रिल के साथ गंदम को काश्त करेंगे। दूसरा तरीका है कि हम खड़ी फसल के बाद, यानी कोई फसल मौजूद है पहले, जैसे मकई की फसल मौजूद है, धान की फसल मौजूद है, तो हम इस तरह करेंगे कि जब हमने काश्त करनी है और पहली फसल तैयार है तो उससे 15 या 20 दिन पहले 2 हफ्ते के करीब तकरीबन हम फसल खड़ी में पानी लगा देंगे और अपनी वो फसल काट लेंगे। जैसे मकई की फसल को भी काट लेंगे, कपास की फसल को भी काट लेंगे और धान की फसल को भी काट लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे कि हम रोटावेटर या डिस्क हैरो चला देंगे और उसके बाद उसमें ड्रिल के साथ हम गंदम को काश्त कर देंगे। इसके अलावा और तरीका भी है कि हम खुश्क, अगर हम देख रहे हैं कि हम लेट हो रहे हैं काश्त के लिए, तो खुश्क तरीका भी काश्त का मौजूद है। उसके लिए फसल जो है वो काट दें पहले, खा वो मूंजी की फसल है, खा वो मकई की फसल है, या उसके अलावा वो कपास की फसल है। काटने के बाद उसमें भी हम डिस्क हैरो चला दें या रोटावेटर चला दें और फिर 1 या 2 मरतबा उसमें हल चलाएं
اور 4 سے 6 گھنٹے پہلے پانی میں بھگویا ہوا بیج جو ہے نا وہ ڈرل کے ذریعے کاشت کرتے. لیکن اس پہ ہمیں ایک خاص دھیان دینا ہوگا کہ جو ڈرل ہم چلائیں گے اس کی گہرائی 1 انچ سے زیادہ نہ ہو. جب ہم کاشت کر لیں گے ڈرل کے ساتھ تو پھر اس کو پانی لگا دیں گے. اور اس کے علاوہ ایک اور گپ شٹ کا بھی طریقہ ہے جو زیادہ تر کامیاب ہے یہ جو کلراٹھی زمینیں ہیں ان میں. تو ہم زمین کو تیار کر کے اس میں پانی لگا دیں گے اور جس طرح برسیم کی کاشت کرتے ہیں اسی طرح ہم گندم کا چھٹا اس میں دے دیں گے اور وہ بھی بیج 4 سے 6 گھنٹے پہلے پانی میں بھگویا ہونا چاہیے. تو یہ چند ایک طریقے ہیں جس کے لحاظ سے ہم زمین کو اسی مناسبت سے تیار کر کے اور گندم کی فصل کاشت کر سکتے ہیں. ڈائریکٹر صاحب، آب پاش علاقوں میں گندم کا موزوں وقت کاشت کیا ہے؟ یہ بھی ایک بڑی اہم بات ہے کہ ہم اکثر ہمارے ساتھ یہ لوگ یہ گلہ کرتے ہیں کہ جو انڈیا کا پنجاب ہے اس کی پیداوار ہمارے پنجاب سے کیوں زیادہ ہے. اس میں بھی سب سے بڑا اہم رول جو ہے نا وہ وقت کاشت کا ہے. انڈیا والے پنجاب میں 1 نومبر سے لے کر 30 نومبر تک گندم کی بجائی مکمل ہو جاتی ہے، جبکہ ہمارے اس پنجاب میں جنوری کے ماہ تک، جنوری کی 10-15 تاریخ تک ہم گندم کی بجائی کرتے رہتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہماری مجبوریاں ہیں. ہماری کپاس کاشت ہوتی ہے، ہماری چاول جو ہوتے ہیں وہ فائن رائس جو باسمتی کاشت ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ کماد کی جو ملیں وغیرہ لیٹ چلتی ہیں تو ہماری زمین فارغ دیر سے ہوتی ہے. لیکن پھر بھی ہم سے جتنا ہو سکے جلدی سے جلدی زمین کو تیار کر کے ہمیں گندم کی کاشت کرنی چاہیے. لہٰذا 1 نومبر سے لے کر 20 نومبر کا جو وقت ہے وہ نہایت ہی مناسب ہے. لیکن کچھ سالوں سے یہ جو جس کو ہم کلائمیٹ چینج کہتے ہیں اس کی وجہ سے یہ جو گندم کی کاشت ہے یہ تھوڑا سا آگے بڑھ گئی ہے. 1 نومبر کی بجائے اب 10 نومبر کی جو کاشت ہے نا گندم کی اس کے بہترین نتائج حاصل ہوتے ہیں. تو لہٰذا یہ 10 نومبر سے لے کر 20 نومبر والا جو ایک وقت ہے نا 10 دن کا یہ سب سے موزوں وقت ہے بہتر پیداوار حاصل کرنے کا. لیکن ہم 20 نومبر تک تو کاشتکار ہمارا کبھی بھی یہ مکمل کرتا ہی نہیں ہے. تو کوشش کریں کہ ہم نومبر کے مہینے میں اپنی گندم کی کاشت کر لیں. لیکن بہت ہی مجبوری پڑے، ہماری زمین خالی نہیں ہے، ہم کسی انداز سے اپنی گندم کاشت کر ہی نہیں سکتے، تو 15 دسمبر سے ہمارے کاشتکار بھائیوں کو آگے نہیں جانا چاہیے. ڈائریکٹر صاحب، گندم کی منظور شدہ اقسام کون سی ہیں؟ یہ بڑا اہم ایک پہلو ہے. تو گندم کی بہتر پیداوار حاصل کرنے کے لیے اقسام کا چناؤ بہت ضروری ہے. میں اکثر کاشتکار بھائیوں سے یہ تذکرہ کرتا رہتا ہوں مختلف محفلوں میں کہ بہتر پیداوار حاصل کرنے کے بنیادی 4 ستون ہیں. ان میں پہلا نمبر جو ہے نا وہ ورائٹی کا آتا ہے، قسم کا آتا ہے، اور اس کے بعد اس کی مینجمنٹ یا پیداواری ٹیکنالوجی، اور اس کے بعد گورنمنٹ کی پالیسی، اور چوتھے نمبر پر نیچر. حالانکہ وہ سب سے اہم ہے نیچر، اللہ تعالیٰ کی مدد، موسمیات وغیرہ کی تبدیلی اور تغیرات، یہ سارے 4 فیکٹر ملتے ہیں تو اچھی پیداوار حاصل ہوتی ہے. تو سب سے بنیادی فیکٹر ہوا قسم کا چناؤ. تو قسم کا چناؤ کرنے کے لیے یہ جو آبپاش علاقوں کی اقسام ہیں یہ بارانی علاقوں سے بالکل ہی مختلف ہیں. تو آبپاش علاقوں میں گندم کی اقسام کا چناؤ کرنے کے لیے ہمیں پنجاب سیڈ کارپوریشن یا دوسری جو کمپنیاں ہیں جو اچھی شہرت کی حامل ہیں وہ ان سے تصدیق شدہ اور منظور شدہ اقسام کا بیج حاصل کریں. اور اس کے لیے جو میں آپ کے سامنے عرض کیے دیتا ہوں کہ لاسانی 2008، فیصل آباد 2008، آری 2011، ملت 2011، پنجاب 2011، آس 2011، اور اس کے ساتھ ساتھ گلیکسی 2013، یہ ایسی اقسام ہیں جو اس وقت کاشت کے لیے منظور شدہ اقسام ہیں. لہٰذا کاشتکار بھائیوں کو ان اقسام کا تقریباً جس کی جو اگاؤ کی شرح ہے نا وہ 85% سے زیادہ ہونی چاہیے، وہ بیج کا انتخاب کریں. ڈائریکٹر صاحب، کاشت سے پہلے گندم کے بیج کو زہر آلود کرنا کیوں ضروری ہے؟ گندم کے بیج کو زہر لگانے کا بنیادی جو مقصد ہے کہ وہ چند بیماریوں سے ہم چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں، جس میں اکھیڑے کی بیماری ہے، جس میں کرنال بنڈ کی بیماری ہے، جس میں بلیک سپاٹ یا بلیک ٹپ کی ایک بیماری ہے. اور یہ ان چیزوں سے بچنے کا واحد حل ایک ہی ہے
کہ ہم اپنے بیج کو زہر لگا لیں. تو زہر لگانے کے لیے یہ بالکل ہمیں اس بات پہ خصوصی توجہ دینی ہوگی کہ ہم یہ نہیں کہ بازار سے جو جی چاہا وہ زہر اٹھائیے اور دانوں کو لگا کر اور دانے ہم نے زمین میں بکھیر دیے جہاں ہم نے کاشت کر لیے. تو محکمہ زراعت شعبہ توسیع کے عملے سے ہمیں مشورہ کرنا پڑے گا کہ اس وقت بازار میں کون سی ایسی زہریں موجود ہیں جن کو اگر ہم بیج پر استعمال کریں تو ان کے نتائج اچھے حاصل ہو سکتے ہیں. تو زہر لگانے کے لیے ایک مختصر اور بڑا سادہ سا طریقہ ہے کہ ایک ڈرم ہوتا ہے ہینڈل سے گھمانے والا، تو کوشش کریں کہ ہمیں وہ مل جائے. اگر نہیں ملتا تو کسی سادہ ڈرم کو بھی ہم، یہ جو پلاسٹک کے ڈرم وغیرہ ہوتے ہیں ان کو بھی استعمال کر سکتے ہیں. اگر وہ بھی اویلیبل نہیں ہے تو پھر کھاد والا جو ایک تھیلا ہوتا ہے نا، وہ ہمیں کسی نہ کسی انداز سے گھر میں کاشتکاروں کے ہوتا ہی ہے، تو وہ لے کر اس میں آدھا حصہ بیج ڈال دیں. تو وہ ڈال کر پھر وہی جو میں نے پہلے عرض کیا کہ ہمیں محکمہ توسیع کے عملے سے مشورہ کر کے زہر کا انتخاب کرنا چاہیے، اور جتنی وہ مقدار کہیں وہ مقدار بیج کے وزن کے لحاظ سے اس تھیلے میں ڈالیں اور اس تھیلے کو دونوں طرف سے پکڑ کر اچھے انداز سے اس کو گھمائیں. گھمانے کا مقصد کیا ہے کہ دوائی یا جو زہر جو ہے نا وہ ہر دانے کے ساتھ چپک جائے. تو اگر ہم صحیح زہر کا استعمال نہیں کرتے اور مناسب طریقے سے نہیں کرتے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا بلکہ نقصان ہو سکتا ہے. ناظرین، گفتگو کا سلسلہ ابھی جاری ہے. یہاں لیں گے ہم ایک چھوٹی سی بریک. ہمارے ساتھ رہیے گا. ملتے ہیں بریک کے بعد.